آر آٹھ میں دس میں گھر میں ایک مبارک آگئے گئے اور یہ سارے موہ مبارک ان کی پروڈکشن انڈیا میں ہو رہی ہے اور پاکستان کراچی میں ہو رہی ہے یہ کہاں سے آ گئے مبارک جہالتوں نے تباہی کر دی ہے ہماری کوئی پوچھتا نہیں ہے سوچتا نہیں ہے یہ سب ایک طرح کا دھندہ ہے ان سے نکلنے کی ضرورت ہے آقا علیہ و کے موہ مبارک حضور سیدنا غوث شیخ عبدالقادر القادر جیلانی کے پاس نہیں تھا حضور غریب نواز خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کے پاس نہیں تھا حضرت بابا فرید الدین گانجے شکر کے پاس نہیں تھا حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کے پاس نہیں تھا حضرت شیخ شہاب الدین سوروردی کے پاس نہیں تھا حضرت شاہ بہاود دین نقش بند کے پاس نہیں تھا حضرت بہاود دین زخریہ ملتانی کے پاس نہیں تھا امام بخاری کے پاس تھا انہوں نے اپنے کفن میں سلوا کے وصیت کی تھی قبر میں لے گئے کثرت سے صحابہ کے پاس نہیں تھا امام مسلم کے پاس نہیں تھا امام ابود فرمزی کے پاس نہیں تھا جن کے پاس تھا ان کا کتب میں مصدقہ تذکرہ ہے حضرت جنید بغدادی کے پاس نہیں تھا موہ مبارک آج سے تیس چالیس سال پہلے کسی کے پاس نہیں تھے علیہ السلام کے موہ مبارک نہیں پھر اس کے بعد آگے سیدنا امام حسن مشتبہ کے مبارک بھی آ گئے ہیں سیدنا امام حسین کے بھی آ گئے سیدنا علی شیر خدا کے بھی آ گئے ہیں اب حضور سیدنا غوث و اعظم کے بھی آ گئے ہیں یہ اسی طرح ہے آپ سوشل میڈیا کھولیں فیس بک کھولیں آپ کو ہر روز فیس بک میں ملے گا حضور علیہ السلام کے قمیض کی تصویریں لگی کہ آقا علیہ السلام کا جبہ ہے حضور علیہ السلام کا کمیز ہے آقا علیہ السلام کا مسلح ہے آقا علیہ السلام کا سالن پکانے والا ہنڈیا ہے پانی پینے والا پیالہ ہے جو آقا علیہ السلام کی جائے نماز ہے سیدہ کائنات کی یہ چیز ہے جس کی چاہیں سوشل میڈیا پہ لے لیں یہ ان کا گھر ہے ان چیزوں کا روئے زمین پر وجود ہی کوئی نہیں اللہ اکا دکا اوتھینٹک پلیسز پہ جو کچھ ہے ٹاپ کپی پیلس ٹرکی میں جو خلفۂ راشدین سے بنو میہ کے دور بنو عباس کا دور پھر آٹمین امپائر کے پاس مسجد نبی کے خزانہ میں جو چیزیں محفوظ تھیں جب ان کا دور ختم ہونے لگا تو وہ شفٹ کر کے اپنے پاس استنبول لے گئے وایا ایجپٹ اور ٹوپ کپی پیلس میں محفوظ ہیں جتنا جو بوے مبارک ہے اس کی تو کوئی ایک سند ہے اس کے سوا یہ دنیا میں ہر گھر میں آ گئے خدا جانے کیا کیا بنا رہے ہیں لوگ ہر جگہ محفلوں پہ وہ بوے مبارک لے کے آ جاتے ہیں چالیس سال ہماری زندگی میں میں نے عرب و عجم کے سفر کیے میرے اساتذہ محدثین فوکہ مشائخ حرمین شریفین میں تھے مکہ مضم حرم میں کعبہ مسجد حرام میں پڑا ہوں اس وقت کے محد حرم تھے شیخ البی بن عباس المالکی مدینہ طیبہ کے بڑے بڑے علماء تھے میں آپ کو سیونٹیز کی سکسٹیز کی بات بتا رہا ہوں سکسٹیز کی دہائی کی شام میں سیریا میں بغداد میں ایجپٹ میں یمن میں لبنان میں جہاں جہاں میرے اساتذہ علماء مشائق تھے اور بڑے محدثین جن کی کتب ہے کسی نے نہیں لکھا ہمارے پاس وہ مبارک ہے تیرہ چودہ سو سال کسی کے پاس نہیں تھے تو ساڑھے چودہ سو سال کے بعد وہاں سے یک لخت کسی ہوائی جہاز میں سفر کروایا ہے تو انڈیا میں پہنچ گئے ہیں اور کراچی پہنچ گئے ہیں اور پوری دنیا میں ڈسٹریبیوٹ ہو رہے ہیں بنیادی طور پہ کچھ علم حاصل کرنا چاہیے حقائق کو سمجھنا چاہیے کوئی چیز بلا سند قبول نہیں کرنی چاہیے اور قواعد اور ضوابط ہیں اس کے مطابق زندگی کتاب و سنت علماء محدثین فوکہ اولیاء صالحین جو مستند ہستیاں ہیں ان کے طور طریقے پر عمل ہونا چاہیے اور ان کے طور طریقے پر انسان چیزوں کو قبول کرے یا نہ قبول کرے سنا ہے کہ اب لوگ آقا علیہ السلام کا پسینہ مبارک بھی دے رہے ہیں وہ پسینہ مبارک کہاں سے آگئے کچھ اللہ نے عقل بھی دی ہے شعور دیا ہے سو پیمانے یا پرکھنے کے میں نے ایک بتایا کہ چودہ سو سال تک آئم اولیاء کتب غوث محدث وہ کہا جو سند ہیں حضور علیہ السلام کی امت کی جن کے ذریعے دین پہنچا ہے جو ولایت کے منابع ہیں ان کی کسی کتاب میں ذکر نہیں ہے کہ ہمارے پاس موہ مبارک حضور داتا گنج بخش حجویری کشول الماجوب پڑے جن کے پاس ہوتا تو وہ ذکر کرتے ہیں نا ہمارے پاس موہ مبارک حضور سیدنا غوث العظم کی آپ ان کی کتب گنیت التالیبین فتو الغیب ساری پڑھے سب جن کے میں نے ذکر کی ہے ان کی کتب ہیں تصانیف ہیں پھر تذکرے ہیں پھر سیرت سوانے کی کتب ہیں تراجم ہیں کتابیں کسی جگہ درج نہیں ہے کہ موہ مبارک یہ یکا یک چودہ ساڑھے چودہ سال, سال کے بعد پروڈکشن شروع ہو گئی ہے انڈیا اور کراچی سے اور جب ربیو الول آتا ہے تو پھر کوئی زیادہ پروڈیوس کرتے ہیں محفل میں لے کے آتے ہیں کہ لوگ زیادہ آئیں گے محفل کامیاب ہو جائے گی جس دن عمرے کے ٹکٹ دے کے محفل کو آپ تھوڑا رچ کرتے ہیں کہ زیادہ لوگ آئیں ایک بات ہے درست بات ہے آپ خرچ کر رہے ہیں خیرات کر رہے ہیں عمرے کا ٹکٹ دے رہے ہیں لوگ اس خیال سے آتے ہیں محفل آباد ہوتی ہے ٹھیک ہے یہ تو ایک بات ہوئی مگر یہ اٹھا کے لے آتے آکر السلام کے منہ مبارک کی زیارت کرائی جائے گی کتنا بڑا ظلم ہے اور میرا خیال ہے اگر کوئی سچی اسلامک سٹیٹ ہوتی یا پہلا دور ہوتا آئیمہ کا تو ایسا کرنے والے کو میں نہیں بولتا گرالا اڑا دیتے ہوں زندہ رہنے کا حق حکن یعنی ایک حدیث کو گھڑ دے موضوع کو اس کو کذاب بولتے ہیں حدیث موضوع اس کو مسترد کرتے ہیں یا علیہ اسلام کے جسم پاک کی چیزیں گڑی جا رہی ہیں اور آپ کا لباس مبارک اور منہ مبارک اور کل انبیاء اہل بیت اور صحابہ اور امت کا جو نالج ہے یاد رکھ لیں جب بھی کوئی چیز قبول کرے تو اس کو نالج کے علم کے جو ضوابط اور قواعد ہیں اور جو صرف صالحین اور بزرگان دین ہیں پہلے ان کے وضع کیے ہوئے طور طریقوں کی روشنی میں رد کریں یا قبول کریں سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں